बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर तनवीर अरशद चौधरी। जैसा कि हमारे तमाम व्यूअर्स जानते हैं कि हमने हमेशा करंट सिचुएशंस को, करंट कंप्लेंट्स के ऊपर जो है वो बात करने की कोशिश की है। जैसे कि हमारा हर वीलॉग जो है वो अपनी करंट सिचुएशंस के ऊपर होता है, जो हम अपने क्लिनिकल ट्रायल में अपने पेशेंट को देखते हैं और उनकी जो भी कंप्लेंट्स हमारे सामने आ रही होती हैं, जो वो जिस कंप्लेंट्स के साथ हमारे क्लिनिकल ट्रायल में आते हैं, तो हम फिर कोशिश करते हैं कि हम उसी कंप्लेन को अपने वीलॉग में कन्वर्ट करें और अपने व्यूअर्स को एजुकेट करें। आज का हमारा जो मौजू होगा वो है डिप्रेशन। डिप्रेशन चूँकि एक ऐसा लफ्ज़ है जिसका अहाता करने के लिए अगर मैं उर्दू में इसको कन्वर्ट करूं तो वो इसकी शायान शान नहीं होगा। डिप्रेशन एक ऐसी बीमारी है कि जो इंसान को एक इस कैफियत पे ले जाती है कि वो कई तरह की जो थिंकिंग होती हैं, कई तरह की जो सोचें होती हैं, वो उसमें हर वक्त महज उसी के अंदर वो अपने आप को महवर रखता है। यानी उसको पता नहीं चल रहा होता कि वो कुछ सोचना चाह रहा होता है लेकिन वो सोच कुछ और पा रहा होता है। तो ये डिप्रेशन एक ऐसी ख़तरनाक बीमारी है, अगर हम इसको उर्दू में कहें तो ये इसको नफ्सियात कहा जा सकता है। यानी इसको ये कहा जाता है कि इसको ज़हनी दबाव है या इसके ज़हन के ऊपर जो है वो किसी बात का बहुत ज़्यादा खौफ है, डर है। तो ये वो बीमारी है जिसको हम अपनी मेडिकल टर्मिनोलॉजी में डिप्रेशन कहते हैं। और डिप्रेशन में ये होता है कि डिप्रेशन वाला जो मरीज़ होता है वो बेसिकली चाह रहा होता है कि जो बात मैं कर रहा हूँ या वो जो बात मैं सुन रहा हूँ तो वो मेरे लिए चूँकि एक्सेप्टेबल है, यानी मेरे लिए वही बात सही है। उसके अलावा बाकी जो भी बातें हो रही हैं वो मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही, यानी वो मेरा माइंड जो है वो उसको मैचिंग नहीं कर रहा, यानी उस बात को एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता। या बहुत ज़्यादा ऐसी थिंकिंग या बहुत ज़्यादा ऐसी बातें जो आपके फैमिलीज़ में, आपके फ्रेंड्स में, आपकी सराउंडिंग में जितने लोग रह रहे होते हैं, वो जब आपके साथ करने की कोशिश कर रहे होते हैं तो डिप्रेशन की हालत में वो बातें आपको बेज़रर लग रही होती हैं, यानी आपको फजूल लग रही होती हैं। यानी वो बातें जो है वो आपको एक्सेप्टेबल नहीं होती क्योंकि आपका माइंड उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा होता। तो डिप्रेशन के मरीज़ के लिए मुआशरे में बहुत सारे मसाइल होते हैं, क्योंकि जब वो चूँकि उसकी ज़हनी कैफियत प्रॉपर नहीं होती या नॉर्मल नहीं होती, तो ऐसी सूरत हाल में जब वो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ या क्लिनिकल ट्रायल में आके डॉक्टर्स के साथ या पैरामेडिकल स्टाफ के साथ जब वो बात करता है तो वो उसकी बात का इंटेलेक्चुअली जवाब ना देने की वजह से, यानी इंटेलेक्चुअली जो है वो उसको कायल ना कर पाने की वजह से वो उसको कह देते हैं कि ये साइकी है, यानी ये डिप्रेशन है, या लोग कहते हैं ये हिला हुआ है, यानी इसका माइंड जो है वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा, ये उल्टी सीधी बातें करता है। तो उसकी बीमारी चूँकि डिप्रेशन होती है, उसका जो माइंड होता है वो उसके अपने कंट्रोल में नहीं होता। उसके जो दिमागी कैफियत होती है, जो उसकी सोचने की कैफियत होती है, जो ऑब्ज़र्व करने की कैफियत होती है, वो उसके अपने कंट्रोल में नहीं होती और इंसान वो बड़ा परेशान पेशेंट होता है। जब वो हमारे क्लिनिकल ट्रायल में आता है, हमें वो अपना दुख सुनाता है, हमें अपने मसाइल बताता है। वो उसको अगर फ़ाइनेंशियली मसाइल हों, वो उसके फ़िज़िकली मसाइल हों, वो उसके फैमिली मसाइल हों, या नफ्सियाती दबाव की वजह से कोई कैफियत हो, या जॉब ना होने की वजह से, जॉबलेस होने की वजह से, या कारोबार ना चलने की वजह से, या फैमिली में कोई इस तरह की क्रिटिकल कंडीशन होने की वजह से इंसान को डिप्रेशन होता है। और वो डिप्रेशन जो है वो उसकी सोच जो है वो उसको मूव कर देता है, यानी उसकी सोच को एक महदूद दायरे में रहने देता है, वो उसी के सर्कल में चलती रहती। तो डिप्रेशन का मरीज़ जब हमारे क्लिनिकल ट्रायल में आता है, हमारे पास आता है, तो हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले डिप्रेशन के मरीज़ को प्रॉपर जो है वो उसकी काउंसलिंग करते हैं। काउंसलिंग में क्या होता है कि जो बातें वो कर रहा होता है हम उसको ये बात बताने की कोशिश करते हैं कि आप जो कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप अपने माइंड को थोड़ा सा ऐसे कर लें तो आपकी कैफियत कुछ नॉर्मल हो सकती है। इस तरह उसको हम काउंसल करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उसका जो माइंड है उसको जो है वो हम ट्रेंड करते हैं कि वो बातों को एक्सेप्ट करे, यानी दूसरों की राय को भी अपनी राय में शामिल करे ताकि उसका माइंड थोड़ा रिलैक्स होना शुरू हो। अब जब हम उसकी फैमिली हिस्ट्री लेते हैं या उसकी फ़ाइनेंशियल हिस्ट्री लेते हैं या उसकी जॉब की हिस्ट्री लेते हैं या उसके सराउंडिंग में रहने वाले लोगों की हिस्ट्री लेते हैं, तो पता चलता है कि बहुत ज़्यादा ऐसी बातें लोगों ने की होती हैं जो कि वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता, यानी उसकी ऐसी एक्सपेक्टेशन नहीं होती जो लोगों ने उसके बारे में राय कायम की होती है, और ऐसी कैफियत में वो डिप्रेशन का शिकार होता है। या फैमिली में वो बंदा ऐसा नहीं सोच रहा होता
لیکن اس کے انگیسٹ جو ہے وہ فیملی ممبرز ویسا سوچ رہے ہوتے ہیں، تو یہ وہ کیفیت ہوتی ہے جو آپ کو ڈپریشن میں دھکیل دیتی ہے۔ یا ایسی جگہ جہاں پہ آپ جاب کر رہے ہوں اور آپ وہاں پہ لائل ہوں پراپر، یعنی وہاں پہ آپ کی سنسیریٹی ہو، لیکن اس کے باوجود بھی وہاں پہ آپ کے خلاف جو ہے وہ گروپ بندی ہو رہی ہو، یا وہاں پہ جو ہے وہ آپ کے انگیسٹ ایک دوسرا بیانیہ جو ہے وہ اس کو لانچ کیا جا رہا ہو، تو یہ بھی وہ کیفیت ہوتی ہے جو آپ کو ڈپریشن میں لے جاتی ہے۔ اسی طرح اپنے فرینڈز میں سفر کرتے ہوئے، ان کے ساتھ کھاتے پیتے ہوئے، بعض کنڈیشن میں آپ چونکہ پازیٹیو سوچ رہے ہوتے ہیں اور وہ لوگ آپ کے خلاف اچانک سے نیگیٹیوٹی کریٹ کرنا شروع کر دیں، تو یہ وہ کیفیت ہوتی ہے جو آپ کو ڈپریشن میں لے جاتی ہے۔ اب جب ہم نے ڈپریشن سے نکلنا ہوتا ہے تو آپ نے اپنی ایکسپیکٹیشن جو ہوتی ہے وہ لوگوں کے ساتھ، فیملیز کے ساتھ، فرینڈز کے ساتھ، یا جہاں پہ آپ جاب کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ وہ آپ نے اپنی ایکسپیکٹیشن کو کم کرنا ہوتا ہے، یعنی یہ سوچنا ہوتا ہے کہ میرے ساتھ کسی نے اچھا نہیں کرنا لیکن میں نے ہر حال میں لوگوں کے ساتھ اچھا کرنا ہے۔ تو یہ وہ ایک ایسا سوئچ ہوتا ہے جو آپ کو ریورس گیئر لگاتا ہے کہ آپ ڈپریشن سے نکل کے ایک نارمل لائف میں آ جاتے ہیں۔ اب چونکہ ڈپریشن والا جو مریض ہوتا ہے وہ اس کی اپنی مائنڈ کے اوپر اپنی دسترس نہیں ہوتی، یعنی اس کا جو دماغ ہوتا ہے وہ اس کے اپنے کنٹرول میں نہیں ہوتا، جو وہاں پہ سوچیں چل رہی ہوتی ہیں وہ اس کے اپنے کنٹرول میں نہیں ہوتی، چونکہ باہر کا پریشر اس کے مائنڈ کے اوپر زیادہ ہوتا ہے۔ وہ اس خوف میں، اس ڈر میں، اس وہم میں اور اس ڈپریشن میں ہوتا ہے کہ وہ اس باقی چیزوں کو ایکسیپٹ کرنے کے موڈ میں نہیں ہوتا۔ اور ایسی کنڈیشن میں جب لوگ اسے سائیکی اور نفسیاتی مریض کہنا شروع کر دیتے ہیں تو اس کا ڈپریشن اور بڑھتا جاتا ہے، وہ ڈپریشن سے آگے پھر انزائٹی میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ اس طرح وہ آگے سے آگے جو ہے وہ نیورو کی یعنی سائیکاٹری کی بیماریوں میں وہ انسان ڈسٹرب ہوتا جاتا ہے اور اس کی لائف جو ہے وہ کریٹیکل ہو جاتی ہے، یعنی اس کے لیے مسائل بجائے کم ہونے کے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس طرح پھر اس کے فیملی ممبرز بھی اس کے ساتھ نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں اور وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی بات کے اوپر اڑا رہتا ہے یا اڑی رہتی ہے، یا یہ ایک ہی بات بار بار کرتا ہے یا کرتی ہے۔ تو ایسی کیفیت میں وہ ڈپریشن اس کا مزید بڑھتا رہتا ہے اور مریض جو ہے وہ ڈپریشن کے ساتھ ساتھ اور ملٹیپل ڈیزیز کے اندر اپنے آپ کو انگیج کر لیتا ہے، یعنی اس میں وہ اور بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اب ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ڈپریشن چونکہ ایک بیماری ہے، قابل علاج بیماری ہے، اور اس کے لیے جب بھی آپ کو ڈپریشن ہو، آپ کے مائنڈ میں ایک بات بار بار چلے، آپ کے جو دماغ میں خوف اور ڈر رہے، یا آپ کسی بات کو نہ چاہتے ہوئے بھی قبول کرنا اس کو کرنا پڑے آپ کو، یا وہ باتیں جو آپ کے بالکل آپ کے مزاج کے خلاف ہوں لیکن اس کے ساتھ بھی جو ہے وہ آپ پراپر نہ چل سکے، یا آپ کے مزاج کے مطابق بھی اگر کوئی کام ہو رہا ہو لیکن پھر بھی آپ کو وہ باتیں اچھی نہ لگ رہی ہوں، تو یہ بیسیکلی آپ کو ڈپریشن ہوتا ہے۔ اور ایسی صورتحال میں آپ کو اپنے فیملی فزیشین، میڈیکل اسپیشلسٹ، کنسلٹنٹ نیورو سائیکاٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ ان کے پاس جا کے اپنا مسئلہ جو ہے وہ ان کو بتانا چاہیے، چونکہ یہ وہ پلیٹ فارم ہے جو آپ کے مسئلے کو پراپر سنے گا اور پراپر اس مسئلے کا حل نکالے گا۔ اب اس مسئلے کا حل کیسے نکلے گا کہ جیسے ڈپریشن والا مریض ہمارے کلینکل ٹرائل میں آتا ہے تو ہم اس کی کاؤنسلنگ کے ساتھ ساتھ اس کی میڈیکیشن بھی کرتے ہیں، اس کے باقی جو سراؤنڈنگ میں معاملات ہوتے ہیں ان کو بھی ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کے مائنڈ کے مطابق گفتگو کرتے ہیں تاکہ وہ ایکسیپٹیبل جو ہے وہ باتیں اس کو لگیں اور وہ اپنے مائنڈ کو چینج کرنے میں تھوڑا سا مددگار ہو، اور ڈاکٹر بھی اس کی کاؤنسلنگ کرے اور ہم اس کے ساتھ تھوڑی سی ہیلپ آؤٹ کریں، تو اس طرح اس کا ڈپریشن جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ ڈپریشن کے لیے ہم اس کی نیند بھی پوری کرواتے ہیں، اس کی کاؤنسلنگ بھی کرتے ہیں، میڈیکیشن بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہم پیشنٹ کو ایڈوائز بھی دیتے ہیں کہ ڈپریشن کا سب سے بہترین حل جو ہے وہ ہے ایک کھلے ایریے میں، کھلے گارڈن میں، کسی پارک میں، کھلی جگہ پہ جا کے آپ کا 45 to 60 منٹس جو ہے وہ پیدل واک کرنا، اپنے مائنڈ کو ریلیکس کرنا اور باتوں کو اپنے مائنڈ میں لا کے ان کو ایکسیپٹ کرنا، اور پھر یہ ہے آپ کی نارمل لائف کی طرف آپ جاتے ہیں۔ ڈپریشن والے مریض کو کوریج میں کم از کم 6 to 8 ویک لگ سکتے ہیں، اور اس سے زیادہ دورانیہ جو ہے وہ 3 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، لیکن اگر ویل پاور اس کی اچھی ہو اور وہ ڈاکٹر کی کاؤنسلنگ کے اوپر چلے تو یہ جو مسئلہ ہے اس کا 2 سے 3 ہفتے میں بھی ریکور ہو سکتا ہے۔ ڈپریشن قابل علاج بیماری ہے، ڈپریشن کا علاج موجود ہے۔ جیسے کہتے ہیں کہ وہم کا کوئی علاج نہیں ہے، بیسیکلی وہم کا علاج بھی موجود ہے، لیکن چونکہ آپ نے اپنی اس کیٹیگری پہ جہاں پہ آپ کو لگے کہ میرا ٹریٹمنٹ ہونا ہے، جون سی اسپیشلٹی میں ہونا ہے، آپ کو وہاں تک جانے میں جو ٹائم لگتا ہے وہی لگتا ہے۔ جب آپ وہاں پہنچ جاتے ہیں، پراپر اپنی کاؤنسلنگ لیتے ہیں، میڈیکیشن کرواتے ہیں، تو آپ کا ہر مسئلہ، ہر بیماری قابل علاج ہے۔ اور ہمارا اپنے ویورز کو یہی پیغام ہے کہ اس طرح کا آپ کے سراؤنڈنگ میں کوئی پیشنٹ ہو، آپ کی فیملی میں کوئی اس طرح کا پیشنٹ ہو، یا آپ کو خود اس طرح کے کوئی مسائل ہوں، تو آپ فوری طور پر ہمارے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے ہیں،
یا اپنے نیئرسٹ کسی بھی نیورو سائیکاٹرسٹ کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، یا کسی بھی سائیکالوجسٹ کے ساتھ آپ رابطہ کریں تو آپ کا اس مسئلے سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اپنے نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر ایک نئی انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے لیے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔